سیاہ زلف تیری کھل کے جب بکھرتی ہے، غموں کی دھوپ میں بادل کا کام کرتی ہے۔ زمین والو، بلندی کے خواب مت دیکھو کہ اڑتی گرد ہواؤں میں کب ٹھہرتی ہے۔ فسردہ خشک لبوں پر ہنسی نہیں آتی، لکیر فکر کی ماتھے پہ جب ابھرتی ہے۔ میری غریبی امیری سے کیوں ملے آخر، کوئی بھی جھیل ندی میں کہاں اترتی ہے۔ دبوچ لیتا ہے شہباز اپنے پنجوں میں، ہزار فاختہ لمبی اڑان بھرتی ہے۔ بڑی کٹھور بڑی سخت گیر ہے دنیا، جو اڑنا چاہتا ہے اس کے پر کترتی ہے۔ جواب سوچ کے دینا محال ہے اشرف، یہ زندگی تو مسلسل سوال کرتی ہے۔